अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका दोस्त इरशाद बलोच। आप देख रहे हैं हमारा चैनल। तो नाजरीन, आज हम आपको जाली बनाने का तरीका बना के दिखाएंगे। तो हमारे साथ रहना, पूरी वीडियो देखना। इंशाल्लाह हम एक एक चीज़ आपको मुकम्मल तरीके से बताएंगे। तो नाजरीन, चलते हैं शलवार की जाली की तरफ। तो नाजरीन, ये देखें, सबसे पहले आपने ये पट्टी देख रहे हैं, आधा इंच की पट्टी आपने चिपका लेनी है शलवार के ऊपर। ये देखें नाजरीन, आधा इंच की पट्टी ये हो गई। तकरीबन 1.25 इंच का जो है, देख रहे हैं ये नाजरीन, 1.25 इंच दबाव छोड़ देना है। पूरा 1.25 इंच दबाव छोड़ के ये पट्टी चिपका लेनी है। ये हो गया नाजरीन। और दूसरे नंबर पे आप लोगों ने ये अखबार उठा लेनी है। तकरीबन 1.25 इंच जो है ना, ये तकरीबन 2 सूत्र ये मोटी होनी चाहिए। अखबार 2 सूत्र मोटी होनी चाहिए, ताकि इससे जाली जो है आपकी बेहतरीन निकलेगी। अगर इसके पीस थोड़े कम होंगे तो वो जाली सही नहीं निकलेगी। तकरीबन 2 सूत्र पूरी मोटी होनी चाहिए अखबार। और ये याद रखना नाजरीन, अखबार के साथ जो है ना जाली निकालना बहुत ही आसान तरीका है। पूरी वीडियो देखना, इंशाल्लाह आप बिल्कुल सीख जाएंगे। तो नाजरीन, सबसे पहले जो है ना, ये अखबार आपने नीचे रख लेनी है। अखबार के ऊपर आपने शलवार का पांचा रखना है। ये देखें नाजरीन, ये देख रहे हैं, अखबार रख के उसके ऊपर शलवार रखनी है। फिर उसके ऊपर, उसके नीचे, अखबार के नीचे ये देख रहे हैं नाजरीन, शलवार का ये कपड़े का पीस है शलवार का, जो सबसे नीचे रखना है। ये देखें, ये नीचे रख लेना है नाजरीन। ये देखें, ठीक है। तो नाजरीन, ये देखें, अब हम सिलाई लगा रहे हैं। तो नाजरीन, ये याद रखना कि ये सिलाई जो है बिल्कुल बुकरम के साथ लगानी है। वक्फा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बुकरम के साथ सिलाई जो है ना लगानी है, बिल्कुल बराबर। और दूसरे नंबर पे नाजरीन, ये मैं भूल गया हूँ, ये देख रहे हैं धागा नाजरीन, ये धागा है, ये आपने डबल कर लेना है। नीचे डब्बी के अंदर भी डबल कर लेना है, ऊपर भी डबल धागा चलाना है, ताकि इससे आपकी जाली टूटेगी नहीं। तो नाजरीन, ये देखें, बहुत आसान तरीका है। ये आप लोग बिल्कुल किनारे के साथ लगानी है, बिल्कुल। ये देख रहे हैं, सिलाई बुकरम के साथ है, ना दूर करनी है ना बुकरम के ऊपर लगानी है, बिल्कुल सिलाई बुकरम के साथ चलानी है। ये देखें नाजरीन, तो नाजरीन ये देखें, ये आखिरी सिलाई आके यहाँ आप लोगों ने स्टॉप करके यहाँ थोड़ा सा पक्का कर लेना है, ताकि सिलाई आपकी खुल ना जाए। ये देखें, ये आपकी सिलाई मुकम्मल हो गई नाजरीन। तो नाजरीन, ये देखें, ये देख रहे हैं, सिलाई बिल्कुल बुकरम के साथ लग रही है नाजरीन। ये देख लेना, बिल्कुल साथ चलानी है। अभी ये सिलाई आपकी मुकम्मल हो चुकी है। अभी हम चलते हैं इस्त्री की तरफ। तो नाजरीन, ये देखें, ये सिलाई कपड़े को उल्टा कर लेना है नाजरीन। ये देख रहे हैं सिलाई आपकी किनारे की, ये अखबार है, अखबार निकालनी नहीं है बाहर, वो मैं बाद में बताता हूँ कि अखबार किस तरीके से निकालनी है। तो ये दूसरा पीस हो गया नाजरीन, ये देख रहे हैं पट्टी का, बुकरम का। ये भी, ये देखें, सिलाई के साथ ही बिल्कुल अटैच करना है। ये देखें नाजरीन, यहाँ रख लेंगे बिल्कुल सिलाई के साथ। ये देखें, बहुत ही आसान है नाजरीन। इंशाल्लाह आप देखेंगे आखिर में आपको समझ बिल्कुल दुरुस्त लगेगी। ये देखें, ये देखें, ये हमने बुकरम को प्रेस कर दिया है। तो नाजरीन, ये बुकरम आपकी मुकम्मल हो गई है। ये देख रहे हैं नाजरीन, मैं बार बार आपको ये समझा रहा हूँ, ये जो सिलाई है बिल्कुल बुकरम के साथ होनी चाहिए। ये देखें, अभी ये आपका प्रेस मुकम्मल हो गया है।
تو ناظرین یہ دیکھیں، یہاں سے آپ لوگوں نے اخبار کو نکال لینا ہے۔ تو ناظرین یہ دیکھیں، یہ جو ہے نا اس سے ہم نے اخبار نکال لی ہے۔ ناظرین یہ دیکھیں، یہ ہم نے اخبار اس سے نکال لی ہے جو سلائی لگائی تھی۔ ناظرین آپ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ ہو گئی جالی آپ کی تیار، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم آپ کو کپڑا فولڈ کرنے کا طریقہ بتائیں گے کہ کپڑا فولڈ کس طرح کرنا ہے۔ تو ناظرین سب سے پہلے یہ جو آپ کپڑا دیکھ رہے ہیں، یہ دباؤ ہے تھوڑا زیادہ ہے، ہم اس کو کینچی سے کاٹ لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ کٹ گیا۔ ابھی ہم اس کو جو ہے نا پانی لگا لیں گے۔ یہ دیکھیں، ہلکا سا پانی لگا کے اس کو پریس کر لینی ہے تاکہ یہ اپنی جگہ پہ یہ بیٹھ جائے، اس کا دباؤ اپنی جگہ پہ یہ بیٹھ جائے گا۔ ناظرین یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہاں ہلکا سا پانی لگا لینا ہے۔ اب اس کو ہم فولڈ کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ناظرین، یہ ہم نے فولڈ کر لیا ہے۔ یہ دیکھیں، فولڈ کر لینا ہے۔ ناظرین یہ دھیان رکھنا، جب یہ ہم کپڑا فولڈ کریں گے نا تو اس کو دباؤ جو ہے نا تھوڑا سا ایک سطر جو ہے نا پیچھے چھوڑ دینا ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں ناظرین، یہ کیونکہ اس کے اوپر ہم نے سلائی لگا لینی ہے۔ یہ دباؤ آپ کا جو ہے نا بالکل سلائی کے اوپر آ جائے گا، تو یہ اس چیز کا بالکل خیال رکھنا ہے۔ ناظرین دیکھیں، اس طریقے ساتھ بالکل بکرم کے ساتھ، یہ دیکھیں ناظرین، اس کی سٹیچنگ کرنی ہے بالکل بکرم کے ساتھ دباؤ، تھوڑا سا بھی دور نہیں کرنا، اس کو بالکل جو ہے نا برابر کرنا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہو گیا ناظرین۔ پھر ہلکا سا پانی لگا لینا ہے یہاں پہ تاکہ آپ کا جو ہے نا فنیشنگ آ جائے۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھ رہے ہیں ناظرین، یہ دباؤ کا بالکل خاص خیال ہے۔ اگر یہ جالی کے اوپر آ جائے گا پھر آپ کی جالی جو ہے نا وہ شو نہیں ہوگی، پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے جالی نکالنے کا۔ انشاءاللہ آگے چل کے ہم آپ کو بتا رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کو سمجھ لگ رہی ہوگی، انشاءاللہ آپ بھی کر سکیں گے انشاءاللہ۔ تو ناظرین ویڈیو مکمل دیکھنا انشاءاللہ۔ دباؤ ہو گیا مکمل، ابھی ہم اس کو سیدھا کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کی جالی ہوگی تیار، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم چلیں گے مشین سے، آپ کو سلائی لگا کے دکھا رہے ہیں، تو ناظرین ہمارے ساتھ رہیے۔ تو ناظرین یہ دیکھیں، سب سے پہلے یہ سلائی لگا لینی ہے تاکہ آپ کی جالی بالکل برابر رہے۔ یاد رکھنا، جب یہ سلائی شروع کرنی ہے تو یہ دیکھنا ہے ہاتھ ہمارا، یہ چیز جو ہے نا اس طریقے سے کھینچنا ہے، اسی طریقے سے ایک انگل ادھر رکھنی ہے اور ایک انگل ادھر رکھنی ہے، تو دونوں طرف سے اس کو اسی طریقے سے جو ہے نا سلائی لگانی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ سلائی سب سے پہلے، یہ کنارے کی سلائی مین سلائی میں آپ کو بتا رہا ہوں، باقی آپ خود سمجھ گئے ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، یہ تھوڑا ہلکا سا جالی کو اس طریقے سے کھینچنا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ایک سلائی آپ کی مکمل ہو گئی ناظرین۔ تو ناظرین یہ دوسرے کنارے کی سلائی ہے، جو اہم دو سلائیں سب سے پہلے لگانی ہے تاکہ پھر بعد میں آپ سمجھ گئے ہوں گے کیسے سلائی لگانی ہے۔ یہ دیکھیں، کھینچ کے لگانا ہے تاکہ وہ جالی آپ کی بالکل برابر جو ہے نا۔ تو ناظرین یہ دیکھیں، یہ اسٹیپ آپ کا ہو گیا مکمل۔ تو ناظرین یہ دیکھیں، یہ ہم نے جالی نکالی ہے
ناظرین کیسی لگی ویڈیو کمنٹس میں ضرور بتانا. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجئے گا. تو ناظرین انشاءاللہ اسی طرح کی اچھی ویڈیو آپ کو بنا کر دکھاتے رہیں گے. ہمارے کمنٹس میں حوصلہ افزائی ضرور کیجئے ناظرین. ملیں گے انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں. فی الحال ناظرین آپ کو کیسی ویڈیو لگی ہے کمنٹس میں ضرور بتانا. یہ تھا جالی بنانے کا طریقہ. تو اگر اس میں کوئی غلطی ہوئی ہو ہم سے تو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتانا. انشاءاللہ آپ کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی امید کرتا ہوں. تو ملیں گے انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں. یہ مان